अस्सलाम वालेकुम। कैपिटल वन टीवी से आपको कहेंगे खुश आमदीद। मैं हूं आलिया कैसर। हम आपको अपडेट कर रहे हैं आज़ाद जम्मू कश्मीर इंतखाबात के हवाले से, और ख़ास तौर पर 25 जुलाई को जब से इन इंतखाबात के शेड्यूल का ऐलान किया गया है तब से बाकायदा तौर पर हर रोज़ ना सिर्फ इस पर काफ़ी ज़्यादा अपडेट्स आती हैं, बल्कि जो उम्मीदवारान हैं उनकी जानिब से लिए जाने वाले इक़दाम पर भी हम आपको आगाही देते हैं। और इलेक्शन कमीशन की जानिब से भी हर रोज़, चाहे वो SOPs हैं, चाहे वो कोड ऑफ कंडक्ट है, और फिर उम्मीदवारान और सियासी जमातों के लिए जो इक़दाम लिए जा रहे हैं उनसे भी हम आपको आगाही देते हैं। आज के इस प्रोग्राम में हम आपको बताएंगे उन उम्मीदवारान के हवाले से कि जिन्होंने मुकर्ररा तारीख़ तक अपनी कागज़ात नामज़दगी जमा करवाए। उनकी जाँच पड़ताल के बाद उनमें से जो मुस्तरद किए गए या एक्सेप्ट किए गए और जो मुस्तरद किए गए कागज़ात हैं उन पर होने वाली जो अपीलें हैं, उनकी दरख्वास्त के हवाले से जो फ़ैसला था। आपको बताते चलें कि आज़ाद जम्मू कश्मीर इलेक्शन कमीशन की जानिब से जारी होने वाली प्रेस रिलीज़ के मुताबिक आज़ाद जम्मू कश्मीर कानून साज़ असम्बली के आइंदा आम इंतखाबात 2021 के लिए जारी शुदा इलेक्शन शेड्यूल के मुताबिक 21 जून तक रिटर्निंग अफसरान के पास दाखिल शुदा जो कागज़ात नामज़दगी है उनकी मंजूरी या उनको मुस्तरद किए जाने पर रिटर्निंग अफसरान के फ़ैसलों के ख़िलाफ़ आज़ाद जम्मू कश्मीर इलेक्शन कमीशन के पास 26 तारीख़ को 2 बजे तक अपील्स जमा करवाई गई। अब ये भी आपको बताते चलें कि जब कागज़ात नामज़दगी मुस्तरद कर दिए जाते हैं तो एक बड़ी तादाद में ऐसा होता है कि कुछ लोग जो हैं वो अपील करते हैं इस फ़ैसले के ख़िलाफ़ कि दुरुस्त ग्राउंड्स पर जो है वो हमारे कागज़ात मुस्तरद नहीं किए गए। जबकि कुछ ऐसे भी मामलात होते हैं जिसमें कुछ लोग जो हैं वो कागज़ात नामज़दगी के मुस्तरद हो जाने के बाद अपील नहीं डालते और यूँ उन लोगों को काउंट नहीं किया जाता। तो जिन लोगों की अपील सुनी जाएगी उसके हवाले से आपको बता दें कि 28 तारीख़ को यानी 28 जून 2021 को 9 बजे से लेकर शाम 4 बजे तक दफ्तर इलेक्शन कमीशन मकान नंबर 1 सिविल सेक्रेटेरिएट 76 में जो है वो अपील की समाअत होगी। 29 लोग हैं जिनकी अपील जो है उसको समाअत के लिए मंजूर किया गया है। उनके नाम भी हम आपको बता देते हैं ताकि आपके इल्म में हो कि किसके नाम यानी किस रिटर्निंग अफसर के ख़िलाफ़ किसने अपील जो है वो दायर की है। तो मोहम्मद रफ़ीक हाशमी हैं, वल्द नज़ीर हुसैन, साकिन किला, तहसील ज़िला बाग, बनाम रिटर्निंग ऑफिसर हल्का LA 16 बाग 3। मोहम्मद फ़याज़ मलिक, वल्द मोहम्मद बशीर मलिक, साकिन किला, तहसील ज़िला कोटली, बनाम रिटर्निंग ऑफिसर हल्का LA 8 कोटली 1। सैयद अमीर अरशद अली शाह, वल्द शापीर, साकिन हैं जी फगवाड़ी, तहसील ज़िला कोटली, बनाम 1। मलिक ज़फ़र इकबाल, वल्द ग़ुलाम सरवर, साकिन फगवाड़ी, तहसील ज़िला कोटली, रिटर्निंग ऑफिसर LA 8 कोटली राजमहल कोटली। मोहम्मद इरशाद, वल्द हबीबुल्ला, साकिन सैयदपुर, बनाम रिटर्निंग ऑफिसर हल्का LA 31 मुज़फ़्फ़राबाद 5। अब्बास अली आवान, वल्द फ़ारूक अहमद आवान, साकिन हैं जी चहला बांडी, तहसील ज़िला मुज़फ़्फ़राबाद, बनाम इमरान खुर्शीद, वल्द खुर्शीद अनवर आवान, साकिन चला बांडी, तहसील ज़िला मुज़फ़्फ़राबाद, रिटर्निंग ऑफिसर हल्का LA 29 मुज़फ़्फ़राबाद 3। अब्दुल रशीद मिर्ज़ा, वल्द शेर मोहम्मद मिर्ज़ा, साकिन मकान नंबर 135 गली नंबर 8 इस्लामपुरा शाहदरा लाहौर, बनाम 1। रिटर्निंग ऑफिसर हल्का LA 1 30 जम्मू 1। नासिर हुसैन डार, वल्द मोहम्मद हुसैन डार, साकना हवेली धयान सिंह लाहौर सिटी, वार्ड नंबर 34 लाहौर। लियाकत शबीर, वल्द ख्वाजा शबीर अहमद, चक साकना दोमेल सैयदा, तहसील ज़िला मुज़फ़्फ़राबाद, बनाम रिटर्निंग ऑफिसर हल्का LA 29 मुज़फ़्फ़राबाद 3। सैयद शौकत अली शाह, मेंबर कानून साज़ असम्बली और उम्मीदवार हल्का LA 42 कश्मीर वैली 3, बनाम 1। रिटर्निंग ऑफिसर हल्का LA 42 कश्मीर वैली 3। दूसरा राना सरफराज, वल्द फ़िरोज़द्दीन, सागना मुस्तफ़ाबाद मुज़फ़्फ़राबाद, दहाल बोहान रोड नज़द खान मार्की हाल चकवाल। सैयद शौकत अली शाह, मेंबर कानून साज़ असम्बली, उम्मीदवार हल्का LA 42 कश्मीर वैली 3, बनाम रिटर्निंग ऑफिसर हल्का LA 42 कश्मीर वैली। इसी तरीके से 10वें नंबर पर सलमान अली, वल्द चौधरी दीवान अली, साकिन जौहर टाउन,
مکان نمبر 350 بلاک J3 لاہور بنام محمد طاہر کھوکھر والزبیر اختر کھوکھر میاں والی روڈ ڈاکخانہ خاص بوتلہ تحصیل و ضلع خوشاب۔ ریٹرننگ آفیسر ہیں حلقہ LA 34 جموئی کے۔ مظہر اقبال والد سخی محمد ساکن پرانا اسلام گڑھ ڈاکخانہ تحصیل و ضلع میرپور بنام ریٹرننگ آفیسر حلقہ LA 2 میرپور چک سواری۔ سردار قمر زمان خان والد سردار گل زمان خان ساکن پنیالی تحصیل و ضلع باغ بنام سردار میر اکبر خان والد سردار علی اکبر خان ساکن بھون کنہ تحصیل ضلع باغ اور ریٹرننگ آفیسر ہیں حلقہ LA 16 باغ 3 کے، جو کہ شرکی ہے۔ محمد ریاض ساغر ولد محمد اکبر ساکن ڈاکخانہ خاص پونا تحصیل سماہانی ضلع بھمبر اور بنام چودھری علی شان سونی ولد رحمت خان ساکن گٹیالہ تحصیل سماہانی ضلع بھمبر۔ امجد خورشید ولد محمد اقبال ساکن ترکوال تحصیل گجر خان ضلع راولپنڈی بنام مس نازیہ نیاز دختر محمد نیاز ساکن موزہ بڑالی تحصیل و ضلع کوٹلی۔ محمد سلیم بٹ ایڈوکیٹ ہائی کورٹ لاہور پاکستان بنام غلام محی الدین دیوان ولد غلام محمد دیوان ساکنہ سٹی لاہور تحصیل لاہور 168 شاہ جمال حلقہ LA 41 کشمیر ویلی 2۔ ریٹرننگ آفیسر ہیں جی یہاں سے حلقہ LA 41 کشمیر ویلی 2 کے، جہاں پر سماعت جو ہے وہ ہوگی۔ یہ بھی آپ کو بتائیں کہ بذریعہ ظاہر اپیل کی یہ سماعت ہو رہی ہے جو کہ 28 تاریخ کو ہوگی۔ اب کچھ لوگوں کی بات کر لیتے ہیں جن کی سماعت 29 تاریخ کو ہوگی، صبح 9 بجے سے شام 4 بجے تک دفتر الیکشن کمیشن مکان نمبر 1 سول سیکریٹریٹ 76 میں ہی۔ اب یہاں بات کر لیتے ہیں سردار محمد تسلیم خان ولد محمد یوسف خان ساکنہ چھٹی نگر، اور اسی طریقے سے تحصیل جو ہے یہاں کی وہ ہے راولا کوٹ ضلع پونچھ بنام خطاب اعظم خان ولد محمد اعظم خان ساکنہ جنڈالی تحصیل راولا کوٹ ضلع پونچھ حلقہ LA 20 پونچھ۔ 17ویں نمبر پر جن کی اپیل جو ہے اس کی سماعت ہوگی، یعنی یہ دوسرے نمبر پر آتے ہیں 29 تاریخ کو ہونے والی سماعت میں۔ پہلے دن کی اگر ہم بات کرتے چلیں تو 15 لوگوں کی اپیل جو ہے وہ سماعت کے لیے منظور کی گئی۔ 28 جون کو ان کی اپیل پر سماعت ہوگی۔ 18ویں نمبر پہ بات کر لیتے ہیں محمد جمیل خان ولد محمد اکبر خان ساکن ڈھگ دھیر کوٹ ضلع باغ، راجہ فہیم فاروق خان ولد راجہ محمد فاروق خان ساکن رنگلہ تحصیل دھیر کوٹ ضلع باغ بنام 1 ارباب اعظم خان ریٹرننگ آفیسر، 2 لطیف خلیق ولد محمد اشرف خان۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو بتاتے چلیں کہ تحصیل ہے یہاں کی ناڑا کوٹ تحصیل دھیر کوٹ ضلع باغ حلقہ LA 14 باغ 1۔ سلمان علی ولد چودھری دیوان علی ساکن جوہر ٹاؤن مکان نمبر 350 بلاک J3 لاہور بنام ناصر حسین ڈار ولد محمد حسین ڈار ساکنہ مکان نمبر A 115-85 محلہ حویلی دھیان سنگھ لاہور۔ ریٹرننگ آفیسر ہیں حلقہ LA 34 سے۔ خوشحال عباسی ولد محمد عظیم خان عباسی مکان نمبر 684 J گلی نمبر 8 محلہ ڈھوک الہی بخش راولپنڈی بنام بشیر خان والد غلام حسین ساکنہ بیلا محمد خان دھنیال تحصیل 8 مقام ضلع نیلم۔ ریٹرننگ آفیسر ہیں LA 44 ویلی 5 سے۔ رانا سرفراز احمد ولد فیروز الدین ساکن بھون روڈ نزد خان میرج ہال انور آباد چکوال بنام سے شوکت علی ولد محمد عبداللہ شاہ آزاد ساکن نور پور سیدہ تحصیل سہابہ ضلع جہلم۔ ریٹرننگ آفیسر ہیں حلقہ LA 42 کشمیر ویلی 3 سے۔ حافظ عماد رضا ولد حافظ محمد عالم ساکن محلہ شاہ سعیدہ تحصیل و ضلع سیالکوٹ بنام 1 ریٹرننگ آفیسر حلقہ LA 36 جموں 3۔ ڈسٹرکٹ الیکشن کمشنر اور اسسٹنٹ ریٹرننگ آفیسر سیالکوٹ ڈاکٹر صباحت قدیر ایڈیٹر ہفت روزہ جہاد مسلم ٹاؤن راولپنڈی بنام خواجہ فاروق احمد امیدوار حلقہ LA 29 مظفر آباد 3۔
ڈاکٹر صباحت قدیر ایڈیٹر ہفت روزہ جہاد مسلم ٹاؤن راولپنڈی بنام 1 راجہ فاروق احمد خان 2 اشفاق ظفر امیدواران حلقہ اہل 32 مظفر آباد 6۔ ڈاکٹر صباحت قدیر ہی اگین ایڈیٹر ہفت روزہ جہاد مسلم ٹاؤن راولپنڈی بنام 1 دیوان علی چغتائی حلقہ مظفر آباد 7 چودھری رشید حلقہ مظفر آباد 4۔ پھر جی ہم ایک بار پھر سے آپ کو بتائیں، چونکہ یہ اپیل کے ٹائٹل ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ کہاں یہ سماعت ہوگی اس کے حوالے سے ہم آپ کو آگاہی دے رہے ہیں۔ 4 مزید لوگ ہیں جن کو اگر ہم بات کرتے چلیں، ڈاکٹر صباحت قدیر ایڈیٹر ہفت روزہ جہاد مسلم ٹاؤن راولپنڈی اور بنام جو کیسز ہیں ان پر بات کرتے چلیں تو وہ ہیں جی چودھری لطیف اکبر حلقہ مظفر آباد 5 کھاوڑا، راجہ ثاقب مجید حلقہ مظفر آباد 5 کھاوڑا، بنام سردار مبارک حیدر امیدوار حلقہ نمبر 3 سٹی مظفر آباد، اور پھر اگین ڈاکٹر صباحت قدیر ایڈیٹر ہفت روزہ جہاد مسلم ٹاؤن راولپنڈی بنام بیرسٹر افتخار گیلانی امیدوار حلقہ نمبر 3 سٹی مظفر آباد۔ یہ جو باقاعدہ پریس ریلیز سامنے آئی ہے، اور اگین سیکٹری یا ترجمان جو ہیں آزاد جموں کشمیر الیکشن کمیشن، انہوں نے ایک پریس ریلیز میں آگاہی دی ہے کہ 15 جو لوگ ہیں ان کی 28 تاریخ کو صبح 9 سے شام 4 بجے تک الیکشن کمیشن کے جو سیکریٹریٹ ہے 76 میں، اس میں سماعت ہوگی ان اپیلوں کی، اور اسی طریقے سے قریباً 14 مزید لوگ ہیں جن کی اپیلوں کی سماعت ہوگی 29 تاریخ کو صبح 9 بجے سے 4 بجے تک۔ تو اب تک کیپٹل 1 TV سے کچھ اپڈیٹس تھیں جو ہم آپ تک لے کر آئے، مزید اپڈیٹس بھی ہم آپ تک لاتے رہیں گے، کیونکہ انتخاباتی نشانات کی رجسٹرڈ جماعتوں کو جو الاٹمنٹ ہے اس کے حوالے سے، جماعتوں کی جانب سے جو ریاکشن ہے اس کے حوالے سے، اور اب تک کے جو اقدامات ہیں ان کے حوالے سے آپ کو آگاہی دینا اور اسے باخبر رکھنا بہت ضروری ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔